اب اس کے بعد فرعِ ثانی کے مصاحب نمبر 5 رمضان بیجاپور متعلم درجہ عربی ہفتم کو نعتیہ کلام پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تخیل طواف حرم کر رہا ہے ماشاءاللہ, تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ, تخیل طواف حرم کر رہا ہے تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے. تخیل طواف حرم کر رہا ہے تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے. میں سویا تسلی علی کہتے کہتے میں سویا تسلی علی کہتے کہتے شہیدی کا روزہ نظر آ رہا ہے. بفضل الہی وہ پہنچے حرم میں, تڑپتے ہیں ہر پل جو اس کے نبی میں. بفضل الہی وہ پہنچے حرم میں, تڑپتے ہیں ہر پل جو اس کے نبی میں. دریا پہ جو چلے حاضری کو, دریا پہ جو چلے حاضری کو, کرم میرے رب کا نظر آ رہا ہے. تخیل طواف حرم کر رہا ہے تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے. میرے عشق رک جا کہ تجھ کو قسم ہے, محبوب داور کا پیارا حرم ہے. میرے عشق رک جا کہ تجھ کو قسم ہے کہ محبوب داور کا پیارا حرم ہے. ہے خوشیاں کھلی ہر کسی کے لبوں پر, ہے خوشیاں کھلی ہر کسی کے لبوں پر, کہ منظر سہانا نظر آ رہا ہے. تخیل طواف حرم کر رہا ہے تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے. سمجھ سوچ کر تو قدم اپنا رکھنا, یہ شہر نبی ہے ذرا تو سنبھلنا. سمجھ سوچ کر تو قدم اپنا رکھنا, اس شہر نبی ہے ذرا تو سنبھلنا.
ادب کی زمین ہے ادب ہی سے چلنا ادب کی زمین ہے ادب ہی سے چلنا یہ فرمان باری نظر آ رہا ہے تخیل طواف حرم کر رہا ہے تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے قسم ہے تمہیں زائروں اب نہ چھیڑو ابھی سورہ وضحا پڑھ رہا ہوں قسم ہے تمہیں ظاہروں اب نہ چھیڑو ابھی سورہ وضحا پڑھ رہا ہوں کلام الہی سب آیتوں میں کلام الہی کی سب آیتوں میں محمد کا چہرہ نظر آ رہا ہے کلام الہی کی سب آیتوں میں محمد کا چہرہ نظر آ رہا ہے تخیل طواف حرم کر رہا ہے تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے میں سویا تصلی علی کہتے کہتے میں سویا تصلی علی کہتے کہتے شہیدی کا روزہ نظر آ رہا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ